zeker meisje, als je fantastisch aan het begonnen in. Tuke, heel gezellig dat we naar de champion van mijn vader Kadiroda. Haar beetje rekening met de jongen, samen met de jongen van Miroda. Naal Akangaria Kadiena is dat Josh Asher Saman Giroda, als een kadi voor Giron en Churien en de kadi is een kadi. Toen ik had die, Tuke. Maar je hebt zelfs af en toe een sushi of mama gescheerd, laat me het maar doen. De dasne کے والی ہیں ان کو ایک بندہ بڑے دور دراز سے سفر کر کے آیا تو اس جناب کی کھانا پیش کیا کہ تبذیر سی کے جناب نے کھانا تناول فرما لیا جناب نے اس کو کھانا لیا تو تناول فرما لیا تو بعد اس ایک مریض یاد کرایا کہ سرکار کسی کے روزے تو تو جناب نے فرمایا کہ روزہ توڑن کا کفارہ تو ہے مگر دل توڑن کا کفارہ نہیں ہے تو اس واسطے ایک شعر پیش کر سا آخری اور اس کے بعد بھائی میر صاحب تو یہ مزار صاحب شیر پر سم ٹھیک ہے تو شیر مروف زمانہ حاجی خلیل حسن صاحب سرکار کا جناب فرمایا جتنا میں رویا ساون بھی نہیں رویا ایک اتھر وگاواں تے میں کافر اے کل سے تو اٹھے جی میں اٹھا ہن جے اٹھا مناو تے میں کافر او آسم کولن بلال واں دور دی گل Hey, you're the
2000 سنگی جے ٹوکل خان ذکر کرنا جے فرمائش تابو راجا شیخ چکا بھگوال چودھری ابو صاحب کرور شہر کنا میرے ویلیا اے لوگ نفرت تنگ کرنے نہ ہونا واسطے کیونکہ پائی اساں سب کھڑے ہوتا نہیں گیا اے گل کیتی سی روٹیاں نہیں ویکھ ویکھ لی اکھ بے نور دے نہیں ویکھ ویکھ لی اکھ بے نور دے نہیں رنگ Thank you.
دوستو کی علامیہ سرکار نے فرمایا سی کہ ہوئے سلسلے زور نہ آیا بیٹھے من رضائیں پانی باج پیاسے تو دی دین تو نہیں رسائیں تو جی آخری شیوا کے اندر اللہ پیش کر ساں شاعر کلا بیلیا اسلام زندہ ہوتا ہے ہر گھر کے باہر ایک شعر کہ آسان سے اصول کافی چاہیے سے دیا کوشش کرنا کیا کہ آسان اللہ نے شکر آٹھ میں نوے دوڑی پڑے سے لیکن عرصہ ہی کیا چھوڑیا ہوں گیا مولوی عبد صاحب آ رہے ہیں اجے وشم راتو پڑے کلمہ We'll be right back.
دوستو ایک آخری شیر دولا بھائی طیب عباسی صاحب سے ترمد عباسی صاحب نجات پر بیٹھ شاہی طرح ایک آخری شیر پیش کر رہے ہیں کربلا نے شاعر کہہ
Thank you.
ਆਸੋ ਭਾਈ ਜੋਰ ਲੈ ਜਾ ਦੋ ਪੜੋ ਜੀ ਇਹ ਜਾਪਦੇ ਕੰਮ ਬੜਾ ਦੇ